جی بالکل، رنگ روڈ سے جو عمران خان کا پہلا خطاب تھا، اس کے بعد جب عمران خان اپنے دوسرے اسپاٹ پر پہنچے تو یہاں پر استقبالیہ ایک کیمپ لگا ہوا تھا، اور اس کیمپ کے ساتھ ایک دروازہ تھا ریڈ کلر کا جو کہ عمران خان کو ویلکم کرنے کے لیے تھا. اور حیران کن بات یہ ہے کہ جو عمران خان کا جو کنٹینر ہے اس کی اونچائی اور جو یہاں پر جو ایک دروازہ لگایا ہوا تھا اس کی اونچائی تقریباً ایک برابر تھی. جیسے ہی عمران خان اس جو ویلکم کا جو دروازہ تھا تارو جبا کا جو مقام تھا وہاں پر پہنچے تو عمران خان، شاہ محمود قریشی، جہانگیر ترین اور دیگر ان کے ساتھ جتنے بھی لوگ تھے وہ بیٹھ گئے تاکہ اس بیریئر کو آرام سے کراس کر لیا جائے. لیکن چونکہ اس کی اونچائی زیادہ تھی جس کی وجہ سے جو کنٹینر ہے اس کا آخری اوپر والا کنارہ ہے وہ اس سے ٹکرایا. چونکہ وہ لوہے کا نہیں تھا، لکڑی کا تھا، اس کی وجہ سے وہ تمام جو دروازہ ہے وہ آدھا لٹک گیا، جس پر عمران خان سمیت دیگر رہنما جو ہیں انہوں نے اپنے ہاتھوں سے اس کو سائڈ پہ کیا، اور جب وہ مکمل طور پر ایک سائڈ پہ کیا گیا اس کے بعد کنٹینر مزید آگے آیا. اس طرح عمران خان کا جو کنٹینر ہے وہ اپنے ہی ویلکم کا جو بیریئر ہے اس سے ٹکرا گیا تارو جبا کے مقام پر. جی ریحان شیخ، بہت شکریہ آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. آپ کو ہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ کپتان کا احتساب کنٹینر اپنے ہی بیریئر سے ٹکرا گیا ہے. آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، عمران خان نے نیچے بیٹھ کر خود کو بچا لیا جبکہ تار وجوہ پہنچنے پر عمران خان کے استقبال کے